थैंक यू जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, जब मैं 2018 में पहली दफा इस ऐवान में आया था तो नीचे लॉबी में मुझे कहा गया था कि आई एम वन ऑफ द यंगेस्ट मेंबर्स टू कम इनटू दिस पार्लियामेंट। मुझे खुशी भी हुई, फख्र भी महसूस हुआ, लेकिन जब मैं इस असेंबली के हॉल के अंदर आया तो थोड़ी सी परेशानी भी हुई। जब मैंने अपने आगे पीछे इतने एक्सपीरियंस्ड, इतने मैच्योर सियासतदान देखे तो मेरे जहन में ख्याल आया कि क्या मैं इनकी मैच्योरिटी के लेवल पे पूरा उतर सकूंगा इस ऐवान में? क्या मैं इनके एक्सपीरियंस का मुकाबला कर सकूंगा इस ऐवान में? और यही सोच मुझे परेशान करती रही। लेकिन जनाब स्पीकर, आज यहां खड़े होके मुझे अफसोस से यह कहना पड़ता है कि जो आज से 3-4 दिन पहले इस ऐवान में लड़ाई हुई, जिस तरीके से पिछले 3 साल ये ऐवान चलता रहे, मुझे लगता था कि मैं इस ऐवान का सबसे कम उम्र पार्लियामेंटेरियन हूं। लेकिन परसों चौथ के वाक़े ने वाजे किया कि एटीट्यूड में और हरकतों में मेरे से भी छोटे पार्लियामेंटेरियंस यहां पे बैठे हुए हैं। हम लोग यहां पे अगर बैठे हैं तो हमने पूरे मुल्क को दिखाना है कि ये ऐवान किस तरीके से चलता है। हमने पूरे मुल्क को दिखाना है कि हम किस तरीके से बिजनेस को कंडक्ट करते हैं। अगर हम यही नौजवानों को देंगे सबक कि लड़ाई झगड़े से मसले हल किए जाते हैं, अगर हम मेरे जैसे नौजवान पार्लियामेंटेरियंस को यह सबक देंगे कि पार्लियामेंट फ्लोर सिर्फ लड़ाई झगड़े के लिए बनाया गया है, तो हमारे मुस्तकबिल का क्या फैसला होएगा? हमारा मुस्तकबिल किस तरफ जाएगा? जनाब स्पीकर, इस ऐवान में पिछले 5-6 दिनों से हर पार्लियामेंटेरियन ने महंगाई पे बात की है और कोई शक नहीं है कि महंगाई इस वक्त अरूज पे है। हमारे मुल्क की अवाम महंगाई के पहाड़ के नीचे पिस रही है, लेकिन इसका हल क्या है? जनाब स्पीकर, तनकीद करना बहुत आसान है, लेकिन हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि इस असेंबली में तमाम मेंबर्स सिर्फ तनकीद ना करें बल्कि हल भी तलाश करें। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम सब एक प्लेटफॉर्म पे एक होके इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की अवाम के लिए बात करें। क्योंकि जो मैं पिछले 3 साल से देख रहा हूं, हमारे मुल्क पाकिस्तान की बात कम होती है, जमातों की और कायदीन की बात ज्यादा होती है। और मुझे अफसोस होता है कि 3 साल में तनकीद जरूर की गई है, लेकिन उसका हल नहीं बताया गया। जनाब स्पीकर, हमारे मुल्क में अनएम्प्लॉयमेंट इस वक्त अरूज पे है। जितना इंसान ज्यादा पढ़ा लिखा है उतना उसके लिए मुश्किल है नौकरी ढूंढना। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने मुल्क में प्राइवेट बिजनेसेस को सपोर्ट करें। हर बंदा इस वक्त सरकारी नौकरी के तलाश में है। क्यों सरकारी नौकरी की तलाश में? क्योंकि बेनिफिट्स मिलते हैं और प्राइवेट नौकरी की तरफ कोई जाता नहीं और प्राइवेट सेक्टर उस तरीके से अपना वजन नहीं उठा रहा। जनाब स्पीकर, कोई भी मुल्क बेरोजगारी सरकारी नौकरियों से पूरी नहीं कर सकता। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम स्मॉल बिजनेसेस पे फोकस करें। पूरी दुनिया में स्मॉल बिजनेसेस बैकबोन होते हैं इकोनॉमी के, और हमारे मुल्क का ये हालात है कि हमारे स्मॉल बिजनेसेस जिधर थे उधर के ही रह गए हैं। आज से 10-15 साल पहले जिसकी एक दुकान थी, जिसकी महीने की इनकम 25,000 थी, आज भी उसकी एक ही दुकान है, आज भी उसकी 25,000 ही है इनकम, और महंगाई बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। जनाब स्पीकर, वक्त आ गया कि हम मैक्रो मैनेज नहीं माइक्रो मैनेज करें सिचुएशन को। वक्त आ गया कि हम हर जिले में स्मॉल बिजनेसेस को लोन दें, स्मॉल बिजनेसेस को एम्पावर करें कि वो बढ़ सके और उनके बढ़ने से हमारे मुल्क में एम्प्लॉयमेंट बने। जनाब स्पीकर, हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपनी अवाम की स्पेंडिंग पावर बढ़ाएं। हमारी अवाम की स्पेंडिंग पावर जिधर 20 साल पहले थी आज भी उधर ही है। और जनाब स्पीकर, महंगाई की बात तो हर पार्लियामेंटेरियन ने की, लेकिन जनाब स्पीकर, महंगाई इज नॉट द ओनली इशू दैट आर पब्लिक फेसेस। जनाब स्पीकर, पुलिस के रिफॉर्म्स, जुडिशल रिफॉर्म्स
جو مجھے لگا تھا کہ میں اس اسمبلی میں آ رہا ہوں, میں اپنے ملک کے لیے بہتری کر سکوں گا, ہم ریفارمز پہ بات کر سکیں گے, ہم لیجسلیشن کر سکیں گے, پچھلے 3 سال میں مایوس ہوا ہوں. اس کے علاوہ مجھے نہیں نظر آیا کہ ہمارے علاقے کے لیے یا ہمارے ملک کے لیے کوئی بات ہوئی ہو. جناب اسپیکر, پولیس کا یہ عالم ہے کہ جو بھی کیس ہو اس کو جتنا لمبا گھسیٹنا چاہیں گھسیٹ سکتے ہیں. اسی طرح ہمارے کورٹس کا بھی یہی عالم ہے, اور کہا جاتا ہے جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. اور ہمارے ملک میں غریب لوگ کورٹ کچہری کے چکر کاٹتے رہتے ہیں, لیکن ان کو اپنا حق, ان کو انصاف ملتا نہیں ہے. جناب اسپیکر, اس بجٹ میں بات ہوئی تھی منیمم ویج کی. بہت اچھی بات ہے کہ منیمم ویج بڑھایا گیا ہے. اس سے پچھلے بجٹ میں بھی منیمم ویج بڑھایا گیا تھا, لیکن جناب اسپیکر منیمم ویج پہ امپلیمنٹیشن بھی ہونی چاہیے. منیمم ویج ہر سال بڑھایا جاتا ہے, میڈیا کو بتایا جاتا ہے, بہت اچھی بات ہے کہ بڑھایا جاتا ہے, بٹ اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. سرکاری محکموں میں ضرور امپلیمنٹیشن ہوتی ہوئے گی, بڑی انڈسٹریز میں ڈاکیومنٹڈ ورکرز پہ ضرور امپلیمنٹیشن ہوتی ہوئے گی, لیکن انڈاکیومنٹڈ ورکرز پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. وہ آج بھی منیمم ویج کے نیچے کام کر رہے ہیں, آج بھی منیمم ویج کے نیچے ہی اپنی تنخواہیں لے رہے ہیں. جناب اسپیکر, یہاں پہ بحث بڑی ہوتی ہے, جناب اسپیکر یہاں پہ باتیں بڑی ہوتی ہیں, لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہمیں اس سال فوکس کرنا چاہیے کہ اس بجٹ پہ جو کچھ لکھا گیا ہے اس پہ امپلیمنٹیشن ہو جائے. جناب اسپیکر, عمران خان صاحب نے کہا تھا 2 نہیں 1 پاکستان. میں نے بات کی پہلے پولیس کی, میں نے بات کی جوڈیشری کی. آج اگر کوئی بندہ کہے کہ اس میں امیر اور غریب میں فرق نہیں ہے تو وہ جھوٹ بول رہا ہے. اگر کوئی بندہ کہے کہ جوڈیشری امیر کے لیے بھی ایک ہے, غریب کے لیے بھی ایک ہے, وہ جھوٹ بول رہا ہے. کوئی کہے پولیس امیر کے لیے بھی ایک ہے, غریب کے لیے بھی ایک ہے, وہ جھوٹ بول رہا ہے. جناب اسپیکر, ہم یہاں پہ آئے ہیں قانون سازی کے لیے, ہم یہاں پہ آئے ہیں اپنی عوام کو ریلیف دینے کے لیے, لیکن افسوس ہوتا ہے کہ 3 سال سے یہاں پہ ایک طرف سے تنقید ہوتی ہے اور پھر ٹریجری بینچز کی طرف سے بھی تنقید ہوتی ہے. جناب اسپیکر, ہم اس حکومت کے اتحادی ہیں, لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے جب ایم این اے سوال پوچھتے ہیں تو آگے سے جواب ملتا ہے کہ پچھلی حکومت نے یہ کیا, پچھلی حکومت نے یہ کیا. جناب اسپیکر, پہلے سال میں پچھلی حکومت کو بلیم کیا, ٹھیک ہے. دوسرے سال میں پچھلی حکومت کو منسٹرز نے بلیم کیا, ٹھیک ہے. اب تیسرا سال ختم ہوتا آ رہا ہے, اگر اب بھی پچھلی حکومت کو بلیم کر رہے ہیں تو منسٹرز استعفیٰ دے دیں. جناب اسپیکر, وقت آ گیا ہے کہ عملی طور پہ کچھ کر کے دکھائیں. 2 سال رہ گئے ہیں اس حکومت کو, 2 سال بعد ہم سب نے جا کے دوبارہ ووٹ مانگنے ہیں. جب 2 سال بعد دوبارہ ووٹ مانگنے, 10 سال پرانی داستانیں نہیں چلنے لگیں. جناب اسپیکر, اگر کسی سے اپنے محکمے میں کام نہیں ہوتا تو کوئی ایسے لوگ لے کے آئیں جو کام کر سکتے ہیں. جناب اسپیکر, ہمارا ملک ایک کھیل بن چکا ہے, ہر بندہ اپنی زور آزمائی کر رہا ہے, کوئی بندہ اس ملک کے بارے میں نہیں سوچ رہا. جناب اسپیکر, جب اپوزیشن تقریر کرتی ہے تو اس میں زیادہ اپنی جماعت کی بات کرتے ہیں, اپنی قیادت کی بات کرتے ہیں. جب ٹریجری بینچز تقریر کرتی ہیں وہ بھی زیادہ بات اپنے قائدین کے کرتے ہیں, اپنی پارٹی کی کرتی ہیں. جناب اسپیکر, ہم سب یہاں پہ آئے ہیں پاکستان کے لیے, اور میرا ایک ہی نعرہ تھا, ایک ہی نعرہ ہے, اور انشاءاللہ تعالی مرتے دم تک ایک ہی نعرہ رہے گا, وہ ہے پاکستان زندہ باد. اس کے علاوہ میرے لیے قائدین, میرے لیے جماعتیں, وہ سب دوسرے نمبر پہ ہیں. اور میری اپنے تمام سینئر پارلیمنٹیرین سے بھی یہ درخواست ہے کہ 2 سال رہ گئے ہیں اس حکومت کو, 2 سال رہ گئے ہیں اس پارلیمنٹ کو. اس پارلیمنٹ میں اگلے 2 سال ہم بیٹھ کے قائدین کے بارے میں باتیں نہ کریں, ہم 2 سال بیٹھ کے اپنی پرانی کامیابیاں نہ دکھائیں, اپنی پرانی کامیابیوں پہ باتیں نہ کریں, ہم فیوچر کے اوپر باتیں کریں, ہم پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کریں. اور میری خواہش یہ ہوئے گی ایز ون آف دا ینگسٹ ممبرز ان دس پارلیمنٹ, اپنے سارے بڑوں سے, اپنے سارے بزرگوں سے, کہ اب وقت آ گیا ہے
کہ ہم قائدین اور جماعتوں کا نہ سوچیں، ہم اپنے ملک کو سب سے آگے رکھیں، ہم پاکستان کو سب سے آگے رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو